बिस्मिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई काबिल तकरीम सामीन नाज़रीन इकराम, लायक साद एहतराम अज़ीज़म मोहम्मद अबू बकर भट्टी साहिब और उनकी टीम के तमाम मेंबरान, अभी ब्रिगेडियर साहब ने दीनी हवाले से जो बातें इरशाद फरमाई, सिर्फ 2-4 मिनट के अंदर उसी सिलसिला में अर्ज़ करूँगा। अल्लाह के महबूब करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक सहाबी सवाल करते हैं कि नेकी किस चीज़ का नाम है। अब बहुत बड़ा सवाल है, आपके जहनों में भी आ रहा होगा कि क्या सहाबी रसूल को यह पता न था कि नेकी किस चीज़ का नाम है। कुरान की तिलावत भी नेकी है, नमाज पढ़ना भी नेकी है, ज़िक्र अज़कार करना, रोज़ा रखना, हज करना, ज़कात देना, सदक़ात देना, सारे नेकी के काम हैं। लेकिन मालिक की कायनात के हबीब ज़ीशान ने उस सहाबी को जवाब दिया जो बड़ा हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है। इरशाद फरमाया, अल बिर्रु हुस्नुल खुल्क, नेकी अच्छे अखलाक का नाम है, अच्छे किरदार का नाम है। इन देखें, समुंदर को कूजे के अंदर बंद कर दिया। नमाजों और इबादात का ताल्लुक आपकी अपनी ज़ात के साथ है, हुस्न अखलाक और किरदार का ताल्लुक पूरी कम्युनिटी के साथ होता है, आपके पूरे मुआशरे के साथ होता है। और आज का ये जम्मे गफ़ीर, इतनी तादाद में आप लोगों का जमा होना मेरे अजीज़ के हुस्न अखलाक और किरदार की गवाही दे रहा है। और अभी चंद दिन पहले ये सज्जाद साहब मेरे साथ थे, इनकी मौजूदगी में मेरे ख्याल में हम 3 थे, चौथा बंदा को न था। मक्के पाक की सरजमीन पे बैठ के जो नसीहत मैंने इनको की, अभी 10-15 दिन पहले की शायद बात है, तो मैंने कहा बेटा जी, सारी बातें वजह है, इंसान दौलतों के अंबार भी समेट सकता है, मालो मनाल कमाना कोई मुश्किल काम नहीं है, लेकिन सबसे बेहतर चीज है कि आप जिसके साथ कमिटमेंट करें, वादा करें, उस पर पूरा उतरें। कल कोई आपको झूठा साबित न करे, आपके किरदार पे उंगली नहीं उठनी चाहिए। 2-4 प्लाट इधर उधर कर भी लिए तो क्या फायदा अगर आपके किरदार की तरफ उंगलियां उठनी शुरू हो जाएं। इसलिए मैं बारहा रात की तन्हाइयों में भी, खलवतों में भी, जलवतों में भी, बहुत बचपन का ताल्लुक है, ये मेरा शागिर्द है। और मैं एक मुसाफिर बन के जब लाहौर में आया था, इनके गांव में मैंने ठहराव किया और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात की खुशी हो रही है कि ये वो बच्चे थे जिनकी मैंने अपने ताई तरबियत करने की कोशिश की। और आज मज़ीद हर वक्त मैं दिल की अथाह गहराइयों से इनके लिए दुआ गो होता हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि माल और मनाल की फरावानी के अंदर ये अपने अच्छे अखलाक और किरदार को न भूल जाएं। तो मोहतरम ब्रिगेडियर साहब की ये बात मुझे पिंच कर रही थी कि ये ताल्लुक अगर इनका घर के साथ देखा जाए, दोस्तों के साथ देखा जाए, माँ बाप के साथ, इनके वालिद मोहतरम भी तशरीफ़ फरमा है, मेरे लिए काबिल एहतराम है, और कम्युनिटी के साथ देखा जाए, और बड़ा अरसा बीत गया, मैं यहाँ से मियाँ वाली वापस चला गया, लेकिन मोहब्बतों और चाहतों का जो ताल्लुक कायम हुआ, ये अच्छे अखलाक और किरदार और अच्छी नस्ल वाने पर दलील है कि अभी तक उस किरदार को और अखलाक को निभाया जा रहा है। तो सब मिल के दुआ भी करेंगे इनके लिए, सारी कम्युनिटी के लिए, रिज़्क़ के दरवाजे हलाल रिज़्क़ के। और ये भी मैं आपको बता दूं कि मैंने 12 साल यूरोप के अंदर गुजारे हैं, और वापस आके मेरे पास भी जो जमा पूंजी थी मैंने अबू बकर के हवाले की। मैंने कहा बेटा जी, इससे कारोबार करो, मुझे कोई और दीन का काम करने दो। और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये बात एक राज की है जो अभी तक मैंने किसी को नहीं बताई, लेकिन आज उस राज को खोल रहा हूँ कि मियाँ वाली की सरजमीन पे इस वक्त। और ख़बरदार, ये बात नहीं है कि कोई ये ना सोचे कि मैं कोई यहाँ कोई अपील करने लगा हूँ, बल्कि चंद दिन पहले मैंने अबू बकर ने एक ऐसी कोई
چیز پیش کی. میں نے کہا نہیں, ہم نے میرے پیر مرشد ان کے مرید تھے جنرل ایوب خان, اس سرزمین عراق سے یہاں تشریف لائے تھے, تو انہوں نے چند بندے بھیجے کہ پیر صاحب سے پوچھیں آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیں. پیر صاحب نے جواب دیا, جنرل صاحب سے کہنا کہ جب رب کے خزانے ختم ہو جائیں گے تو پھر ہم آپ سے مانگیں گے. جب رب کے خزانے ختم ہو جائیں گے تو ایسی بات نہیں ہے. لیکن بچپن میں ایک دربار شریف کے اوپر بیٹھ کے جو بھیک ہم نے مانگی تھی, میں نے کہا ابو بکر رب آپ کو بڑا دے گا. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں. اور بھول نہ جانا, دینی تعلیم و تربیت کے لیے ہم نے ادارے قائم کرنے ہیں, نہ میں نے اپنی ذات کے لیے کچھ کرنا ہے نہ آپ نے کرنا ہے. اور آج الحمدللہ ہم میاں والی کی سرزمین پہ ایک پروجیکٹ ہم نے شروع کیا. اس وقت تقریباً 450 بچیاں الحمدللہ اس پروجیکٹ کے اندر پڑھ رہی ہیں, اور شاید آپ میں سے کسی کو پتہ بھی نہیں ہوگا. چلو اس پہ سبحان اللہ زور سے ذرا کہہ دیں, کوئی بات نہیں ہے, کہہ دیں اللہ کا نام ہی لینا ہے, سبحان اللہ. تو دعا کریں گے اللہ تعالی ہمیں نظر بد سے بچائے اور خلوص نیت کے ساتھ کمیونٹی کی خدمت کی. اور مفلوق الحال, پریشان حال, میں آج تھوڑا لیٹ بھی نکلا ہوں. کیا وجہ تھی؟ یقین جانیے یہ ہر علاقے کی بات ہے. آج ہم بکس تقسیم کر رہے تھے, کئی بچیوں کے والدین رو رہے ہیں, مہنگائی اتنی ہے, ہم سے تو 3-4 ہزار روپے کی کتابیں نہیں خریدی جاتی. اس میں ہم یعنی قرآن پاک کی تعلیم بھی ہو رہی ہے, درس نظامی بھی ہو رہا ہے, عالمہ کورس بھی کروایا جا رہا ہے, اور جدید تعلیم بچوں کو الحمدللہ وہ بھی ساتھ دی جا رہی ہے. اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ جن کو رب نے پیسہ دیا ہے نا, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلے کے اونٹ بھرے ہوئے آتے ہیں, بڑی بولیاں لگتی ہیں, بڑی ضرورت تھی, قحط پڑا ہوا تھا مدینے میں. انہیں کہا نہیں میرا سودا ہو چکا ہے. کسی نے کہا 10 گنا لے لو, 20 گنا لے لو, 50 گنا جو ہے منافع لے لو. آپ نے فرمایا اس سے بڑھ کے میں بیچ چکا ہوں. لوگ حیران ہو گئے, اتنا بڑا تاجر کون آ گیا ہے مدینے میں کہ اتنے گنا دے رہا ہے. آپ فرمایا میں تو 700 گنا سے بھی بڑھ کے بیچ چکا ہوں. کسی نے کہا وہ تاجر ہے کون؟ فرمایا میرے مالک نے مجھ سے خرید لیا ہے, میرے رب نے خرید لیا ہے. تو ایک تجارت ادھر بھی کرنی ہے, ایک ادھر بھی. جہاں مسجد کا وعدہ کیا, سکول کا, وہاں غریبوں کو, مفلوق الحال لوگوں کو, پریشان حالوں کو نہیں بھولنا. اب مل کے دعا کریں گے, ہاتھ اٹھائیں گے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحاب اجمعین. یا ارحم الراحمین, یا ذا الجلال والاکرام, یا مالک الملک, یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا. اپنے بندوں پر لطف و کرم فرمانے والے, مغفرتوں کی, عنایات کی, لطف و سخا کی, جود و سخا کی, رحمتوں کی بارشیں برسانے والے پیارے رب, اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے بڑھ کے محبت کرنے والے تیرے بندے, تیرے حبیب عزیز شان کی امتی, ایک عظیم مشن لے کے تیری مخلوق کی خدمت کے لیے, اپنے رزق حلال کے لیے بھی تگ و دو کر رہے ہیں, اور ساتھ مخلوق کی خدمت کا جذبہ لے کے آئے ہیں. ارحم الراحمین, ان کے علم کے اندر, عمل کے اندر, کاروبار کے اندر, ان کے ارادوں کے اندر برکتوں کا نزول فرما, رحمتوں کا نزول فرما. اپنی خاص عنایات اور توجہات و فیوزات سے ان کو مالا مال فرما. اپنے حبیب کریم رؤوف رحیم علیہ الصلاۃ والسلام کے اخلاق و کردار کی چمک اور جھلک اپنے کردار میں میرے مولا ڈھالنے کی توفیق نصیب فرما دے. اس پیاری پیاری سیرت و کردار سے روشنی لینے کی مزید سے مزید توفیق نصیب فرما. ہر قسم کے دھوکے اور فراڈ سے بچ کے خلوص نیت کے ساتھ رزق حلال کما کے مخلوق کی خدمت کی توفیق نصیب فرما. جتنی اس کمیونٹی کے احباب تشریف لائے ہیں میرے مولا, سب کے رزق حلال کے اندر برکتوں کا, رحمتوں کا نزول فرما. اس پروجیکٹ کو اور آنے والے دنوں کے اندر مزید ان کو ایسے پروجیکٹ شروع کرنے کی اور کامیابیاں نصیب فرما. ان کی پوری ٹیم کی خیر فرما. عزیز محمد ابو بکر کو مزید اچھے اخلاق و کردار کا مالک بنا دے. اور ہم الراحمین اس پوری کمیونٹی کے اندر, پورے علاقے کے اندر اس کا نام دنیا کے اندر بھی میرے مولا روشن فرما دے, اچھے اور اخلاق اور کردار کے ساتھ, اور آخرت کی بھی کامیابیاں نصیب فرما. ہم سب کی آخرت اچھی فرما میرے مولا. اپنے محبوب عزیز شان کی امت کی خیر فرما دے. اور ہم الراحمین ملک پاکستان کی خیر فرما, اس کو استحکام اور ترقیاں نصیب فرما. جو لوگ اس کی خدمت کے اندر لگے ہوئے ہیں ان کو مزید سے مزید کامیابیاں نصیب فرما. ہم سب کو مل جل کے
میرے مولا اس پیارے پیارے ملک کی تعمیر و ترقی میں حصہ لینے کی توفیق نصیب فرما، اس ملک کو نظر بد سے محفوظ فرما، حاسدین کی حسد سے محفوظ فرما، میرے مولا شرارتیوں کی شرارتوں سے محفوظ فرما، دنیا عالم کے اندر میرے مولا اس کو عروج اور ترقی نصیب فرما۔ ارحم الراحمین اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی ساری امت کی خیر فرما دے، جو کچھ مانگ چکے وہ بھی نصیب فرما، اور جو مانگنے سے رہ گیا ہمارے حق میں بہتر ہے وہ بھی نصیب فرما۔